शंघाई ताउन के सालाना वर्चुअल इजलास में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का नाम लिए बगैर पाकिस्तान पर तनकीद की कोशिश महंगी पड़ गई है। मोदी ने सरहद पार दहशतगर्दी की पुरानी राम कहानी दोहराई तो इजलास में शरीक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने करारा जवाब दिया है। बिल्कुल, और कहा कि दहशतगर्दी को सफारती पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल न किया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भारत का नाम लिए बगैर मोदी सरकार की तरफ इशारा करते हुए कहा कि सियासी एजेंडे की तकमील के लिए मजहबी अक़लियतों पर जुल्म नहीं होना चाहिए। दहशतगर्दी की तमाम इक़साम की मजम्मत की जानी चाहिए। रियासती दहशतगर्दी में मासूम लोगों का कत्ल इंतहाई काबिल मजम्मत है। वज़ीर आज़म ने मकबूजा कश्मीर का जिक्र करते हुए कहा कि आलमी बरादरी को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामाली के खिलाफ आवाज़ उठाना होगी। आलमी अमन के लिए लोगों के हक़ खुद इरादियत को यकीनी बनाना होगा। मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले रवैयों की हौसला शिकनी होनी चाहिए। मजीद वज़ीर आज़म ने कहा कि सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक खित्ते में दरीना तनाज़ात का हल किया जाना चाहिए। SU member states have a shared in ensuring peace and stability in the region, which is a precondition for economic development. The hydra-headed monster of terrorism and extremism, whether committed by individuals, societies, or states, must be fought with full vigor and conviction. Any temptation to use it as a cudgel for diplomatic point scoring must be avoided under all circumstances. खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हुकूमती काविशों की बात करते हैं जिससे मईशत बेहतरी की तरफ चल पड़ी है और इंटर बैंक में रुपया मुस्तहकम होने लगा है। डॉलर की बात करें तो 10 रुपये 99 पैसे सस्ता हुआ है और बैंक्स में अमरीकी करेंसी का 275 रुपये में लेन देन भी जारी है। बिल्कुल, ओपन मार्केट की बात करें तो ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर में 10 रुपये की कमी हुई है। ओपन मार्केट में डॉलर 280 रुपये में फ़रोख्त होने लगा है। हुकूमती काविशें रंग ला रही हैं और सूरत हाल कुछ यूँ है कि मईशत बेहतरी की तरफ चल पड़ी है। इंटरबैंक में रुपया मुस्तहकम होने लगा है और डॉलर की कदर में 10 रुपये की कमी देखने में आई है। ओपन मार्केट में बैंकों में अमरीकी करेंसी का 275 रुपये में लेन देन जारी है और ओपन मार्केट की बात करें तो ओपन मार्केट में डॉलर 280 रुपये में फ़रोख्त होने लगा है। उधर गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं कि महंगाई में कमी के लिए इक़दामात जारी हैं। मुल्क की मईशत को कई बार इस तरह के चैलेंजेस का सामना रहा है माजी में भी। मुस्तकबिल की बात करें तो मुस्तकबिल मौशी तरक्की पर हमारी तवज्जो मरकूज़ है। बैरूनी कर्जों की अदायगी और अफरात ज़र बड़े चैलेंजेस में से एक चैलेंज है। जी हाँ, मज़ीद तफसीलात नजीब नाइश की रिपोर्ट में है, वो देखिए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के 75वें यौम तासीस की तकरीब कराची में मुनक्किद हुई। इस मौका पर स्टेट बैंक ने 75 रुपए का यादगारी नोट जारी कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर स्टेट बैंक का आज हमारे लिए तारीखी दिन है, जिसे यादगार बनाने के लिए 75 रुपए का नोट जारी कर रहे हैं। स्टेट बैंक आशी तरक्की पर हमारी तवज्जो मरकूज है। इन्फ्लेशन जो है वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसको एक रीजनेबल मीडियम टर्म रेंज के अंदर लेके आना, ये हमारा चूँकि हमारा की गोली प्राइस पे दिखती है, जो कि हमारी लीगल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो कि स्टेट बैंक एक्ट में डिफाइंड है, तो उसके ऊपर हमें फोकस करना है। और अभी आपको अहम खबर दें, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को नाअहल करार दे दिया गया है। चीफ कोर्ट जीबी ने फैसला सुनाया है। खालिद खुर्शीद को जाली डिग्री केस में नाअहल करार दिया है। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को नाअहल करार दे दिया गया है। चीफ कोर्ट जीबी ने फैसला सुनाते हुए उन्हें नाअहल करार दिया है और जाली डिग्री केस बताया जाता है जिनमें नाअहल करार पाए हैं वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद। बड़ी खबर है अब तक की, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को नाअहल करार दे दिया गया है। चीफ कोर्ट जीबी ने यह फैसला सुनाया है। खालिद खुर्शीद को जाली डिग्री केस में नाअहल करार दिया गया है। गुलाम मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद हैं, डिटेल्स उनसे जान लेते हैं। गुलाम, मुख्तसर फैसला सुनाया गया है चीफ कोर्ट जीबी की जानिब से। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद खान की जो जाली डिग्री है उसका ये केस था। ये दरख्वास्त दायर की थी पीपल्स पार्टी के रुकन गिलगित बल्तिस्तान असम्बली गुलाम शहजाद आगा ने। तमाम फ्रीकैन के जो दलाइल थे वो सुने जा चुके थे। चीफ कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ये फैसला सुनाया है और खालिद खुर्शीद खान के खिलाफ रुकन गुलाम शहजाद आगा की दरख्वास्त है, इस पे उन्हें नाअहल करार दे दिया गया है। जाली डिग्री का केस था वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के खिलाफ
اور جسٹس عنایت الرحمان کی سربراہی میں 3 رکنی لارجر بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ سنایا ہے، اور چیف کورٹ کے 3 ججز پر مشتمل یہ بینچ تھا جس میں اس کی سماعت چلتی رہی۔ تمام فریقین نے اپنے اپنے دلائل دیے اور چیف کورٹ نے جعلی ڈگری کیس میں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو نااہل قرار دے دیا ہے۔ خالد خورشید کی نااہلی کا فیصلہ چیف کورٹ گلگت بلتستان نے اچھا، تو کیا غلام ہے۔ مرتضیٰ آج کی سماعت کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا کارروائی رہی اور خالد خورشید کے جو وکلاء تھے ان کی جانب سے کیا کہا گیا آج؟ جو جنہوں نے دائر کیا تھا یہ کیس، ان کا نام غلام شہزاد آ گیا ہے، رکن گلگت بلتستان اسمبلی ہیں پیپلز پارٹی کے۔ ان کی طرف سے جو ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جو رپورٹ تھی وہ بھی پیش کی گئی، رزلٹ کارڈ پیش کیا گیا، ان کی جانب سے مختلف جو شواہد تھے وہ پیش کیے گئے جس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس حوالے سے سوالات بھی کیے گئے اور اس سے پوچھا بھی گیا کہ اگر آپ کی ڈگری جعلی ہے تو آپ نے کیوں یہ ڈگری لگائی ہے، تو اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور اسی کیس میں انہیں پھر اچھا غلام مرتضیٰ یہ بھی بتائے گا کہ 3-0 سے فیصلہ آیا ہے یا 2-1 سے فیصلہ آیا ہے؟ جو ابھی تک کی وہ ہے 3 رکنی لارجر بینچ تھا، اور 3 رکنی لارجر بینچ نے اس کو انہیں نااہل قرار دیا ہے، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ خالد خورشید خان کو یہ بھی کہا ہے کہ وہ اس فیصلے کے بعد اس عہدہ کو چھوڑ دیں، اور فوری طور پہ ان کی نااہلی جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ اور اس کے حوالے سے ایک اور آپ کو خبر دوں کہ یہاں تحریک عدم اعتماد بھی ان کے خلاف جمع ہوئی تھی، اور پاکستان مسلم لیگ کے رکن ہیں غلام محمد، انہوں نے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرائی تھی، لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آ سکی۔ تحریک عدم اعتماد اپوزیشن کے 9 اراکین نے جمع کرائی تھی، اور حکمران جماعت کی جانب سے اسمبلی تحلیل کرنے کا ممکنہ ٹھیک ہے، یعنی یہاں پہ ڈسپیوٹس آلریڈی چل رہے تھے۔ یہ بتائے گا کہ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرائی گئی تھی، تو کیا وجوہات تھیں جن کی بنا پر تحریک عدم اعتماد جمع کرائی گئی تھی، اور فوری طور پہ اب ان کی نااہلی ہو چکی ہے؟ یہ بالکل ان کی نااہلی ہو چکی ہے، اور یہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نہیں رہے ہیں، اور اب جو انہوں نے پہلے منصوبہ، جس طرح آپ نے کہا کہ سازش کیا ہو رہی تھی، منصوبہ یہ بنایا گیا تھا کہ آج انہوں نے گلگت بلتستان کی اسمبلی کو تحلیل کر دینا تھا، اور وہاں پہ عبوری سیکٹر جو ہے یہ بنانا چاہتے تھے، جس کے جو ان کو پتہ چل گیا جو کہ یہاں مختلف پارٹیز ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ غلام مرتضیٰ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی غلام شہزاد کی جانب سے ان کے خلاف درخواست دائر کی گئی تھی، اور فیصلہ آ گیا ہے، نااہل قرار پا گئے ہیں۔ اور ایک اور خبر یہ ہے کہ نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 1 روپے 25 پیسے اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ فیصلے کا اطلاق جولائی، اگست اور ستمبر 2023 کے بلوں پر ہوگا۔ جی ہاں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اس خبر کے حوالے سے مزید تفصیلات بھی غلام مرتضیٰ کی رپورٹ میں موجود ہیں، آئیے وہ دیکھیے۔ نیپرا نے ایک بار پھر عوام پر بجلی گرا دی، بجلی کی قیمت میں 1 روپے 25 پیسے اضافے کی منظوری دے دی۔ فیصلے کا اطلاق جولائی، اگست اور ستمبر 2023 کے بلوں پر ہوگا۔ نیپرا کے مطابق فیصلہ ڈسکوز کے مالی سال 2022-23 کی تیسری سماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ نیپرا اتھارٹی نے ڈسکوز کی درخواست پر 24 مئی کو عوامی سماعت کی تھی۔ اس سے قبل جون تک صارفین سے سماہی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں 47 پیسے چارج کیا جا رہا تھا۔ نیپرا کا کہنا ہے فیصلے کا اطلاق ڈسکوز کے تمام صارفین ماہ سوائے لائف لائن صارفین پر ہوگا۔ فیصلے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر بھی نہیں ہوگا۔ ایک جانب بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے جس سے عوام پریشان ہے، لیکن دوسری جانب ملک کے مختلف علاقے ہیں جہاں پہ 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ مانسون سیزن کے باعث گرمی میں کمی کے باعث شارٹ فال کم ہو گیا ہے، لیکن بجلی کا مجموعی شارٹ فال 5000 میگا واٹ رہ گیا ہے، اور بجلی کی طلب 26,144 میگا واٹ ہو گئی ہے۔ پیداوار 21,144 میگا واٹ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایک طرف بجلی مہنگی ہو رہی ہے اور دوسری جانب کچھ علاقے ایسے ہیں ملک کے جہاں بجلی دستیاب نہیں ہے۔ اور سندھ کی بات کریں تو شرجیل میمن نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ اب گھنٹوں کے حساب سے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، دنوں کے حساب سے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے۔ شرجیل میمن کا ذکر ہو رہا تھا تو وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے وزیر اعظم سے لوڈ شیڈنگ کا نوٹس لینے کے لیے اپیل بھی کر دی ہے۔ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ کراچی میں پہلے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی گھنٹوں کے حساب سے، اب 3 یا 4 دن تک بجلی بند رہتی ہے۔ بالکل، شدید گرمی کے باعث مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ جماعت اسلامی پیپلز پارٹی کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں مصروف نظر آتی ہے۔ انہوں نے کہا کیا، آئیے سنتے ہیں۔ چند دنوں سے جماعت اسلامی طریقے سے حکومت سندھ کے خلاف اور پیپلز پارٹی کے خلاف من گھڑت پروپیگنڈا میں مصروف ہے۔ غیر اعلانیہ
لوڈ شیڈنگ جو سندھ کے ہر ضلع میں اس وقت محسوس کی جا رہی ہے. سندھ کے اضلاع جو ہیں ان میں پہلے گھنٹوں میں باتیں ہوتی تھیں, اب دنوں کی باتیں ہو رہی ہیں. اب عید کے دنوں میں ہی لاڑکانہ میں 3-4 دن تک لائٹ نہیں تھی. پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے اس پہ نہ صرف نوٹس لیا اور پھر اس کے بعد پھر وہ بجلی کی بحالی ممکن ہوئی. ہم گزارش کرتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ سے, پرائم منسٹر صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ فوری طور پر اس کا سختی سے نوٹس لیں. اور دوسری جانب امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ شہر میں اس وقت بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. لاڑکانہ میں 7 سے 8 روز سے بجلی بند ہے. تھر پارکر میں ہیضے کی وبا پھوٹ رہی ہے. پیپلز پارٹی نے کراچی میں قبضہ میئر لا کر بٹھا دیا ہے. 2005 میں کہ الیکٹرک کی نجکاری کے وقت کہا گیا تھا کہ تمام لائن لاسز ٹھیک کر دیے جائیں گے. نیپرا رپورٹ بناتا ہے, اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا ہے. بدترین لائن لاسز ہیں. کس جواز پر ان کا لائسنس دوبارہ دیا جائے گا؟ وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کیا کہا, آئیے آپ کو سنواتے ہیں. لوٹ مار کا نظام ہے جو بڑے بڑے طاقتور لوگ حکومتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذریعے سے چل رہا ہے. کہ الیکٹرک نے ایک پورا بالکل کارپوریٹکریسی بلکہ ہپوکریسی کا ایک نظام بنایا, اور وہ یہ ہے کہ چند لوگوں کو مراحت دے دو. مراحت یافتہ طبقہ انہوں نے اس بجلی کی تقسیم میں بھی پیدا کر دیا. اس لیے اب یہ سسٹم نہیں چلے گا. ان کی مونوپولی ختم ہونی چاہیے, ان کا لائسنس کینسل ہونا چاہیے. بجلی اگر جنریشن زیادہ ہے تو وہ بجلی پوری کی پوری کراچی کو دیجئے. ان کے معاہدے تو ایسے ہیں کہ لاس ہو تو عوام پہ جائے گا, پروفٹ ہو تو ان کا ہوگا. اس طرح سے ہمیں پیسا گیا ہے اور ساری حکومتیں اس میں شریک جرم نہیں ہیں. ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن میں ملٹیپل کمپنیوں کو انوائٹ کیا جائے, جس طرح موبائل کمپنیاں ہوتی ہیں. کمپٹیشن پیدا ہوتا ہے, عوام کو فائدہ ہوتا ہے. عوام کو فائدہ ہوتا ہے, لیکن ابھی جو صورتحال یہ ہے کہ عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا, ڈالر کم ہونے کا بھی. مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, مہنگائی کی چکے میں پستے عوام کی مشکلات مزید بڑھتی جا رہی ہیں. پنجاب میں 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت میں 100 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے. بالکل, اس حوالے سے ایک رپورٹ ہمارے ساتھ موجود ہے. مہنگائی کی چکی میں پیسے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے اور گندم کی قیمتیں بھی تیزی سے بڑھ رہی ہیں. پنجاب میں اگر آٹے کی بات کریں تو 20 کلو آٹے کا تھیلا 100 روپے مہنگا ہو گیا ہے. اور اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ قیمتوں میں اضافے کا اطلاق آج سے ہوگا. فلاور مل ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ اوپن مارکیٹ میں گندم کی قیمت 4700 روپے من ہو گئی ہے اور تھیلے کی قیمت آئندہ دنوں میں مزید بڑھ جانے کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. اور قیمتیں بڑھنے کے بعد 20 کلو آٹے کا تھیلا 2650 روپے سے بڑھ کر 2750 روپے کا ہو جائے گا. وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے ججز کی بنیادی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا ہے اور چیف جسٹس سپریم کورٹ کی سیلری 2,04,000 سے زائد بڑھا دی گئی ہے. جی ہاں, عدالت عظمیٰ کے ججز کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ کیا گیا ہے اور کتنا انکریمنٹ لگا ہے, یہ بتائیں گے اسلام آباد سے صدیق ساجد اپنی اس رپورٹ میں. صدر مملکت نے سپریم کورٹ ججز سیلری آرڈر 2022 منسوخ کر کے تنخواہوں میں اضافے کا نیا آرڈیننس جاری کر دیا, جس کے مطابق عدالت عظمیٰ کے ججز کی بنیادی تنخواہیں 20% بڑھا دی گئی. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی بنیادی تنخواہ میں 2,04,865 روپے اضافہ کیا گیا, جس کے بعد ان کی ماہانہ آمدنی 12,29,189 ہو گئی ہے. اسی طرح عدالت عظمیٰ کے دیگر ججز کی بنیادی تنخواہ 1,93,527 روپے اضافے کے بعد 11,61,163 روپے ہو گئی ہے. وزارت قانون کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان پہلے 10,24,324 روپے تنخواہ لیتے تھے. عدالت عظمیٰ کے دوسرے ججز کی ماہانہ آمدنی 9,67,636 روپے تھی. تاہم دیگر مراد کے ساتھ چیف جسٹس کی رننگ تنخواہ 15 لاکھ ماہانہ اور سپریم کورٹ کے دوسرے جج صاحبان کی مجموعی سیلری 14 لاکھ سے زائد تھی. وفاقی سیکرٹری قانون راجہ نعیم کے مطابق ججز کی تنخواہوں میں کوئی کمی نہیں کی گئی, بلکہ ججز کی بنیادی تنخواہ میں 20% اضافہ کیا گیا ہے. بات کریں گے چیئرمین پی ٹی آئی کی تو تحریک انصاف کے سربراہ کو بڑا ریلیف مل چکا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ کیس ناقابل سماعت قرار دے دیا ہے. گزشتہ روز ہی ان کی طرف سے کیس کی درخواستیں دوسرے بینچ کو منتقل کرنے کی پیٹیشن دائر کی گئی تھی اور آج یہ بڑا ریلیف مل گیا ہے. اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے توشہ خانہ کیس سے متعلق بڑا فیصلہ سنا دیا. عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست منظور کرتے ہوئے توشہ خانہ کیس ناقابل سماعت قرار دے دیا.
चेयरमैन पीटीआई ने तोशाखाना केस नाकाबिल समाअत करार देने की दरख्वास्त दायर की थी। इससे कबल सेशन अदालत ने तोशाखाना केस को काबिल समाअत करार देते हुए चेयरमैन पीटीआई पर फर्द जुर्म आयद की थी। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने अगस्त 2022 में अरकान कौमी असम्बली की दरख्वास्त पर चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस इलेक्शन कमीशन भेजा था, जिसमें उनकी नाअहली की दरख्वास्त की गई थी। इस केस में उनके नाकाबिल जमानत वारंट जारी हुए थे, जिसके बाद चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने जमान पार्क के बाहर ऑपरेशन किया था, जिसमें पुलिस और कारकुनों के दरमियान तसादुम हुआ था। अक्टूबर 2022 में इलेक्शन कमीशन ने तोशाखाना केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ को नाअहल करार दिया था। गुज़श्ता रोज ही उन्होंने तोशाखाना केस के खिलाफ दरख्वास्तें दूसरे बेंच को मुंतकिल करने की पिटीशन दायर की थी। एक जानिब तो रिलीफ मिल गया है, दूसरी जानिब 190 मिलियन पाउंड्स के मेगा करप्शन स्कैंडल में नैब ने चेयरमैन पीटीआई की जमानत खारिज करने के लिए एहतसाब अदालत से रुजू कर लिया है। नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ ये अपनाया है कि चेयरमैन पीटीआई अदालती हुक्म के बावजूद पेश नहीं हुए, इसलिए इनकी जमानत खारिज की जाए। FIA के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई नैब टीम के सामने भी शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे। 190 मिलियन पाउंड के मेगा करप्शन स्कैंडल में नैब ने चेयरमैन पीटीआई की जमानत खारिज करने के लिए एहतसाब अदालत से रुजू कर लिया है। नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया है कि चेयरमैन पीटीआई अदालती हुक्म के बावजूद पेश नहीं हुए, इसलिए उनकी जमानत खारिज की जाए। FIA के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई नैब टीम के सामने भी शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे। चौधरी परवेज इलाही के मुबैना कारी खास जमान गनमैन से तफ्तीश में नई पेशरफ्त हुई है। परवेज इलाही और गनमैन जमान की मुबैना ऑडियो भी सामने आ गई है। परवेज इलाही और जमान के माबैन रकम के लेन देन से मुताल्लिक़ गुफ्तगू हुई है। जी हाँ, आपको बता रहे हैं मुबैना ऑडियो लीक हुई है, ये आपको सुनवाते हैं। किसे बोल सर बैंक ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੇ ਆ ਤੇ ਬੀਬੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੋਕ ਹੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੈਂਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਉਸ ਬੈਂਕ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ। अच्छा जी सर जी सर मैं आ गया सर। पहुंच गए जी सर आ गया देखे सर। अच्छा चलो ठीक है जी सर। तो मैं कितने बैठा है मेन पोर्ट में सर। अच्छा चलो जूना दिन दे दिए को पैसे जी ठीक है सर, ठीक है सर। तेरे को कितने ने पहले सर मेरे को 2 साथ थे सर। चलो ये 2 और ले जी ठीक है सर। तो ऑडियो आपने मुलाहिजा की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मुलजिम को अपनी बेगुनाही खुद ही साबित करना होगी। नैब को इंक्वायरी के दौरान मुलजिम को गिरफ्तार करने का इख्तियार मिल गया है। कायम मकाम सदर मुमलिकत सादिक संजरानी ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए हैं। नैब तफ्तीश में पेश न होने वाले मुलजिम के वारंट जारी होंगे। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से मजीद भी जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कायम मकाम सदर सादिक संजरानी ने कौमी एहतसाब ब्यूरो के तरमीमी ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए, जिसके बाद नए ऑर्डिनेंस के तहत नैब मुलजिम के जिस्मानी रिमांड की मुद्दत 14 रोज से बढ़ाकर 30 दिन कर दी गई है। जबकि ऑर्डिनेंस की मंजूरी के बाद चेयरमैन नैब को अदम ताउन पर मुलजिम के वारंट गिरफ्तारी जारी करने की इजाजत होगी। तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत नैब के मुलजिम को अपनी बेगुनाही खुद ही साबित करना होगी, जबकि वो किसी भी इंक्वायरी के खिलाफ अदालत से रुजू नहीं कर सकेगा। ज़राए का कहना है कि नए कानून में नैब के हाथ बांध दिए गए थे, जिसकी बुनियाद पर कानून में 6 तरमीम करके ऑर्डिनेंस जारी किया गया और इसके साथ ही नैब को इंक्वायरी पर मुलजिम की गिरफ्तारी का इख्तियार दे दिया गया। कायम मकाम सदर की जानिब से तरमीम से मुताल्लिक सदारती ऑर्डिनेंस नाफिज हो गया। ज़राए के मुताबिक सदारती ऑर्डिनेंस की वजह से कौमी असम्बली का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी किया गया। तहरीक इंसाफ के सरबराह समेत जो भी नैब तफ्तीश में पेश नहीं होगा उसके वारंट जारी होंगे। और अब कुछ मौसम की बात करें तो बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है। ज्यादा बारिश आती है तो जवेरिया ज्यादा बिजली चली जाती है और ऐसा ही है। पंजाब के कई शहरों में मानसून की पहली बारिश तो हो चुकी है, जिससे नदी नाले बिफरने लगे हैं और नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब गए हैं। जी हाँ, मूसलाधार बारिश हो रही है, जिससे दर्जनों फीडर स्ट्रिप हो गए हैं और मुतअद्दिद इलाकों में बिजली बंद हो गई है और मजीद बारिशों की भी पेशगोई की गई है। लेकिन इस हवाले से कुछ इकदाम भी किए गए हैं। PDMA की जानिब से मुतल्लिका इदारों को अलर्ट जारी कर दिया है। इस तरह
کہ دعوے اور باتیں تو بڑی بڑی ہوتی ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آن گراؤنڈ کیا سچویشن رہتی ہے. جب بارشیں ہوں گی تو کیا جو ہدایات ہیں انہیں فالو کیا جائے گا. یعنی رپورٹ ہمارے پاس موجود ہے اس حوالے سے، وہ دیکھ لیتے ہیں. پنجاب کے مختلف اضلاع میں مانسون کے بادلوں کی گھن گرج اور بارش کی چھما چھم. جہلم، سیالکوٹ، نارووال، ظفروال، شکر گڑھ اور پسرور میں جل تھل ایک ہو گیا. موسلا دھار بارش سے جہلم شہر کی اہم شاہراہیں تالاب میں تبدیل ہو گئیں. ندی نالے بفرنے سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. ظفروال کے محلہ مصطفیٰ آباد میں سیوریج کا پانی گھروں میں داخل ہو گیا. موسلا دھار بارش سے کئی شہروں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. متعدد علاقوں میں فیڈرز ٹرپ ہونے کے باعث بجلی معطل ہو گئی. پی ڈی ایم نے مانسون کی بارشوں کے پیش نظر متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا. کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پوٹھوہار اور بالائی وسطی پنجاب میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے. جس طرح سے آپ نے رپورٹ میں بھی جانا کہ کہاں پہ کتنی بارش ہوگی اور کیا اقدامات کیے گئے ہیں. گجرانوالہ کا رخ کرتے ہیں. یہاں پہ بھی مانسون بارشوں کے پیش نظر ضلعی کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے اور ممکنہ سیلابی صورتحال پر قابو پانے کے لیے تمام محکموں کو ہائی الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے. اور انتظامیہ نے نشیبی علاقوں میں پانی کی نکاسی اور شہریوں کو درپیش مشکلات کے حوالے سے فوری حل نکالنے کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل ہونے کا دعویٰ کیا ہے. اور مزید کیا دعوے کیے ہیں، کہاں تک تیاریاں پہنچی ہیں، گجرانوالہ سے افتخار علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. جی افتخار، اوور ٹو یو. جی بالکل ایسا ہے کہ مانسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے وہ اس کے لیے ضلع انتظامیہ نے تیاریوں کا آغاز کر دیا ہے. ہیلپ سینٹر بھی قائم کیا گیا ہے اور ایک ہیلپ لائن نمبر بھی جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا ہے تاکہ کسی کو اگر شکایات ہیں تو یہاں پر کال کر کے فوری طور پر نشیبی علاقوں میں کھڑے پانی کے نکاسی کے لیے سد باب کیا جا سکے. ہمارے ساتھ جو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شبیر بٹ صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ سر کیا تیاریاں ہیں اس حوالے سے اور بر وقت اقدامات کس طرح کیے جائیں. جو مونسون کا سیزن ہے کیونکہ یہ ویل ڈیفائنڈ ایک ٹائم پیریڈ ہے تو اس سے پہلے ہم لوگوں نے اپنی تمام تیاریاں جو ہے وہ کمپلیٹ کرنی ہوتی ہیں. اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جتنے بھی دریا کے بند ہیں، نہروں کے کنارے ہیں، بند ہیں، ان کے اوپر ہم کمیٹیز بنی ہوئی ہیں جو وزٹ کرتی ہیں اور وہ دیکھتی ہیں کہ وہاں پہ جو حفاظتی انتظامات ہیں ان بند وغیرہ یا نہروں کے کنارے جو ہیں وہ سارے کے سارے ٹھیک ہیں. ہمارے کنٹرول روم یہاں پہ اسٹیبلش کیا جا چکا ہے جہاں پہ سارے ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس موجود ہیں، جن میں اریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے، واسا ڈپارٹمنٹ ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، گیپکو والے ہیں. خدا نخواستہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ہم لوگ الرٹ ہیں. بہت شکریہ. آپ نے جو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر شبیر بٹ ہیں، آپ نے ان کی بات سنی. تمام محکمے جو ہے وہ ڈیوٹی دے رہے ہیں تاکہ کسی بھی ناگہانی آفت سے اور کسی بھی ایسے واقعے سے نپٹا جا سکے. ٹھیک ہے افتخار علی، بہت شکریہ آپ کا. بارشوں کی بات ہو رہی ہے تو یہ مت بھولیے گا کہ بھارت بھی دریائے ستلج میں پانی چھوڑ سکتا ہے. سیلاب کا خدشہ بڑھ سکتا ہے. الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے پی ڈی ایم اے کی جانب سے دریاؤں کے قریب آبادیوں کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے. لاہور، راولپنڈی، سرگودا، فیصل آباد، جہلم، اٹک، چکوال میں کل آندھی اور بارش کا بھی امکان ہے، جبکہ ڈی جی خان کے جو پہاڑی علاقے ہیں یہاں پہ 6 سے 8 جولائی کے دوران سیلاب کا خطرہ ظاہر کیا گیا ہے. مزید کیا الرٹ جاری کیے گئے ہیں اور یہ جو خدشات ہیں یہ کس حد تک درست ہوں گے؟ شبیر حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. شبیر بتائیے گا. کے پیش نظر پی ڈی ایم اے کی جانب سے الرٹ جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ آج سے کل کے دوران لاہور، راولپنڈی، سرگودا، فیصل آباد، جہلم، اٹک، چکوال اور میاں والی میں بارش کا امکان ہے، جبکہ گجرانوالہ، ساہیوال، جنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، بہاول نگر، نارووال اور سیالکوٹ میں بارش متوقع ہے. اس میں گجرات، منڈی بہاؤدین اور حافظ آباد میں بھی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا گیا، جبکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ آج اور کل کے دوران لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ، سیالکوٹ اور نارووال میں موسلادھار بارش کا امکان ہے، جبکہ گجرات، جہلم، اٹک، چکوال، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور منڈی بہاؤدین میں موسلادھار بارش ہو سکتی ہے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی کہا ہے کہ ڈی جی خان ڈویژن کے پہاڑی علاقوں سے میں جو ہے 6 سے 8 جولائی کے دوران سیلاب کا بھی امکان ہے اور آج سے 7 جولائی کے دوران لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی اور گجرانوالہ کے نشیبی علاقوں میں موسلادھار بارش. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شبیر حیدر، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.
नाज़रीन, मौसमी सूरत हाल आपको बताइए। अब सियासी सूरत हाल का रुख कर लेते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं मियाँ जावेद लतीफ़। वो ये कह रहे हैं कि हैरान हूँ, अदलिया ने आज तक 9 मई वाक़यात का नोटिस क्यों नहीं लिया। नवाज शरीफ को पाकिस्तान की तरक्की के जुर्म में सज़ा दी गई, लेकिन नवाज शरीफ आज भी मुल्क की तरक्की के लिए रोड मैप बना रहे हैं। मजीद उन्होंने क्या कहा, ये आपको सुनवाते हैं। 9-10 मई का वाकया एक ऐसा वाकया है जिसने पाकिस्तान को इस कदर नुकसान दिया कि इसकी चूल्हे हिला के रख दी। जो बेनिफिशरी है और जिसके बारे में इंतहाई जिम्मेदारान ने बयानात भी दिए कि एक जमात जो है वो इक्तदार के लिए 9-10 मई का वाकया करती है, तो आज तक 1.5 माह होने को है, उस मरकजी किरदार के खिलाफ मुकदमा दर्ज क्यों नहीं हुआ। जो पकड़े गए हैं वो तो उसकी हदायत पे उन्होंने हमलावर हुए, जो हदायत देने वाला है उसको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता। और अभी एक अफसोसनाक खबर यह है कि लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में ज़र इलाज निकलेरिया का 30 साला मरीज जान की बाजी हार चुका है। मुस्तफ़ा शफीक को 4 रोज़ कबल सर में शदीद दर्द के बाइस सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया था। अस्पताल इंतज़ामिया के मुताबिक प्राइवेट लेबॉर्ट्री में निकलेरिया का टेस्ट मुस्बत आया, जिसका इलाज मुआवजा भी जारी था। मुस्तफ़ा शफीक बॉडी बिल्डर था और 4 रोज़ कबल स्विमिंग के दौरान सर में दर्द होने से सर्विसेज अस्पताल लाया गया था। निकलेरिया का जरसूमा मुस्तफ़ा शफीक के अंदर स्विमिंग के दौरान दाखिल हुआ। तिबी माहिरीन की जानिब से ये कहा जा रहा है, जबकि निकलेरिया साफ पानी में अफजाइश पाता है। पानी में निकलेरिया का होना खासा तशवीशनाक है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं FIA लाहौर जोन का इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है और इसी सिलसिले में FIA इंटेलिजेंस ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल गुजरात ने यूनान कश्ती हादसे में मुलविस 3 मजीद इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया है और इंसानी स्मगलर्स को खारियां और फालिया से गिरफ्तार किया गया है। जी हाँ, FIA के मुताबिक इंसानी स्मगलर्स ने शहरियों को बैरून मुल्क यूरोप जाने का झांसा देकर करोड़ों रुपए बटोरे हैं। इंसानी स्मगलर पाकिस्तान से लीबिया और लीबिया से यूनान बजरिया कश्ती भिजवाने में मुलविस थे। मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई मुतासरीन के लवाहिकीन की निशानदही पर की गई है। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल गुजरात ने यूनान कश्ती हादसे में अब तक 87 मुकदमा दर्ज किए हैं। FIA गुजरात सर्कल ने अब तक 19 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया है। लाहौर शहर को महफूज बनाने के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट में अहम पेशरफ्त हुई है। चीनी कंपनी ने खराब कैमरे ठीक करने के लिए सामान इंपोर्ट कर लिया है। जी हाँ, इस वक्त हमारे नुमाइंदे MD सेफ सिटी के साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। शहराज, बताइएगा कैमरे कब तक फाल कर दिए जाएंगे? जी बिल्कुल, सेफ सिटी प्रोजेक्ट को मुकम्मल फाल करने के लिए चीनी कंपनी ने दोबारा काम शुरू कर दिया है। सेफ सिटी के MD मोहम्मद कामरान खान DIG जो हैं और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर भी हैं हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये कैसे कामयाबी मिली। जिस कंपनी ने चीनी कंपनी ने प्रोजेक्ट किया था, आपको मीडिया में बाहर इसका इजहार किया जा चुका है कि उनसे कुछ मुआहदे में जो कॉन्ट्रेक्चुअल इश्यूज़ बन गए थे, जिसके वजह से उन्होंने काम छोड़ दिया था और 4.25 साल के बाद उन्होंने दोबारा प्रोजेक्ट में वापसी की है अपनी। एक उनसे सेटलमेंट एग्रीमेंट हुआ है, जिसमें जो सबसे बड़ी कामयाबी है कि हुकूमत ने इसमें कोई पैसा नहीं देना। जितनी भी चीज़ें रिवाइव करनी है वो चीनी कंपनी ने अपने ख़र्चे पर रिवाइव करनी है। और उससे भी बड़ी कामयाबी यह है कि डॉलर रेट जो हमारा जिस पे इख्तलाफ शुरू हुआ था, $104 रेट पे अगले जब तक उनका मुआहदा है तब तक वो काम करेंगे। डॉलर आपके सामने कहाँ तक पहुँच चुका है, उसके बावजूद वो $104 रेट ₹1 के हिसाब से काम करेंगे। हार्डवेयर उन्होंने चीन से मंगवा लिया है, उसकी पहली कंसाइनमेंट हमारे पास आ गई है। बाकी कंसाइनमेंट्स जो हैं अगले 2 से 3 दिनों में कराची से रवाना है और वो इंशाल्लाह लाहौर पहुँच जाएंगी। 2000 कैमरे मजीद फाल करेंगे चीनी कंपनी से। ना सिर्फ पुराना मुआहदा जो है वो बहाल हो गया है, DIG कामरान खान जो MD भी हैं सेफ सिटी के, इनकी काविश जो है वो रंग ले। और यहाँ ये बात इंतहाई काबिल जिक्र है कि IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने ये इनिशिएटिव भी लिया और उन्होंने उस कंपनी को कन्वेंस किया कि उसी रेट पर आपको जो है वो ये फाल करने पड़ेंगे। और अभी 20 मजीद शहरों में जो है वो सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है वो कामयाबी की तरफ जा रहे हैं और जल्द उनको भी ऑपरेशन कर दिया जाए।